السلام علیکم. اچھا کرو یہ فائل چیک کر لو اور آج آر حال میں یہ کمپلیٹ کرنی. سوری سر مجھے آج آفس سے بہت جلدی جانا ہوگا. ایسا بھی کہ کام آ رہا ہو تو جلدی جانا ہوتا ہے آفس کا کام چھوڑ کے. سر کچھ پرسنل ہے اس لیے میرا جانا بہت ضروری ہے. صحیح ہے جو لیکن نیکسٹ ٹائم ایسی ایکسکیوز نہیں چاہیے. کل تک کا ٹائم ہے, کل یہ کمپلیٹ کر دو, اس کو لیٹ نہیں کر سکتا میں. سر کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ میں سوچ رہا ہوں لڑکا تو کافی اچھا تھا پر پتہ نہیں اچانک سے کیا ہو گیا اس کو. سر لڑکا تو کافی اچھا ہے, آپ کو پتا کروانا چاہیے کہ یہ روز کہاں جاتا ہے. ہاں دیکھنا تو پڑے گا, کرتے ہیں کچھ اس کا. پاپا تم میرے پاپا کے پاس کیا کر رہے ہو؟ سر میں ایک یتیم بچہ ہوں اور اس برے انسان میں مجھے اپنے والد صاحب نظر آتے ہیں اور شاید یہ بھی مجھ میں اپنا بیٹا تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سر میں نے اس دن آپ کو دیکھ لیا تھا جب آپ انہیں اولڈ ہوم چھوڑ کے آ رہے تھے, اور سر یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے میں پچھلے دنوں چھٹی پہ تھا. مجھے انہیں چیک اپ کے لیے ہاسپٹل لے کے جانا تھا. سر ان کا بیٹا ان کے لیے پیسے تو بہت سے کما لیتا ہے لیکن ان کے لیے کبھی خوشی نہیں کما پایا. اس کے لیے پیسے کمانے کے لیے بہت سا ٹائم ہے لیکن اپنے والد صاحب کے لیے ایک منٹ بھی نہیں ہے. سر ہو سکے تو ان میں اپنی خوشی تلاش کرنے کی کوشش ضرور کرنا. چلتا ہوں. پاپا خود سب سہتے ہو, ہم سے نہیں کچھ کہتے ہو. پاپا خود سب سہتے ہو, ہم سے نہیں کچھ کہتے ہو. پاپا خود سب سہتے ہو, ہم سے نہیں کچھ کہتے ہو.